شمس تغيب وفجر يشرق يا يوما إلا محمد ما تنام من جو يوما حر أشقر الصيد. إن شاء الله السنة بنسوي لهم بعدنا ماراثون زيادة الشهر هذا تجريبي، وفي ماراثون الشيخ حمدان وهو مرجان ولي العهد بنسوي ماراثون الأصلي. دوستو جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے دبئی شیخ نے کیمل میں جو ہے وزٹ کیا ہے، ویڈیو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں، تو اپنا رکھیے گا خیال، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔